السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، مرحبا آداب ناظرین، میں قاضی حافظ محمد علی آپ کا خیر مقدم کرتا ہوں خصبہ 7 نیوز چینل پر۔ ناظرین دیکھتے ہیں آپ کی تازہ اور اہم خبر۔ خوش آمدید محترم ناظرین، آپ تمام کا خصبہ 7 نیوز چینل میں خیر مقدم ہے۔ بتاریخ 1 فروری بروز جمعرات کو ہائی کورٹ کے بڑے ہی قابل باوقار و ہارڈ ورکنگ ایماندار ایڈوکیٹ اور ہیومن رائٹس سیل کے پریسیڈنٹ محمد وقار حسین کے بدست مبارک خصبہ 7 نیوز چینل کی جانب سے تیار کردہ نئے سال 2024 کے کیلنڈر کی رسم اجرائی انجام دی گئی۔ اس موقع پر دبنگ اینڈ ڈائنامک لائرز سید فیاض اور دیگر کئی سارے لائرز اور خصبہ 7 نیوز چینل کے چیئرمین قاضی حافظ محمد علی اور دیگر ذمہ داران بھی موجود تھے۔ واضح رہے کہ ایڈوکیٹ محمد وقار حسین نے اپنے کیریئر میں کئی سارے پیچیدہ اور ٹف کیسز کو بڑی ہی سوجھ بوجھ کے ساتھ حل کرتے ہوئے مظلوموں کو انصاف دلانے کے بہترین خدمات انجام دیتے چلے آ رہے ہیں۔ اس موقع پر چینل کے چیئرمین قاضی حافظ محمد علی نے ان کی بہترین خدمات کو خوب زیادہ سراہتے ہوئے انہیں ڈھیر ساری مبارکبادیں پیش کی، اور پھر ایڈوکیٹ محمد وقار حسین نے بھی خصبہ 7 نیوز چینل کی تمام ٹیم کو ڈھیر ساری مبارکبادیں بھی پیش کی۔ پیش ہے خصبہ 7 نیوز چینل کی خصوصی رپورٹ۔ مزید تفصیلات کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل خصبہ 7 کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، اور اگر ہمارا ویڈیو پسند آئے تو لائک اور کمنٹ ضرور کریں۔ اللہ حافظ۔